यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अम्सालिहा व मन जाअ बिस सय्यिअति फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा व हुम ला युज़लमून। सूरह अल-अनआम की आयत नंबर 160 आपके सामने तिलावत की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, मन जाअ बिल हसना, जो शख्स नेकी लेकर आएगा, फलहु अशरु अम्सालिहा, उसके लिए उस जैसी 10 नेकियां होंगी। वमन जाअ बिस्सय्यिअ, और जो बुराई लेकर आएगा, फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा, सो उसे बदला नहीं दिया जाएगा, जज़ा नहीं दी जाएगी मगर उसी की बराबर। वहुम ला युज़लमून, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह ताला ने अहले ईमान को इस दुनिया में भेजकर उनका इम्तिहान लिया है, और इस इम्तिहान में जहाँ बहुत सारी मुश्किलात और रुकावटें हैं, वहीं पर अल्लाह ताला की तरफ से बहुत सारी आसानियाँ और फजल भी हैं। और उन्हीं आसानियों और अल्लाह के फजल में से एक आसानी और बहुत बड़े फजल की तरफ इस आया मुबारका में निशानदही की गई है कि जो शख्स भी कोई नेकी लेकर आएगा, अल्लाह ताला हर नेकी का कम अज़ कम बदला 10 गुना देंगे, और हर बुराई का बदला उतना ही होगा जितनी उसने बुराई की है, और अल्लाह ताला किसी पर भी जुल्म नहीं करेंगे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाया करती थी कि बड़ा ही बदबख्त इंसान है जिसकी इकाइयाँ उसकी दिहाइयों से बढ़ जाए। एक एक करके लिखे जाने वाले गुनाह कम अज़ कम 10-10 गुना करके लिखी जाने वाली नेकियों से भी आगे हो जाएं, बढ़ जाएं। इसका मतलब ये है कि वो बंदा बहुत ज़्यादा गुनाह करने वाला और बहुत ज़्यादा अपने लिए बदबख्ती खुद चुनने वाला था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस में ये बात पता चलती है कि इस हवाले से अल्लाह ताला ने इंसान की नीयत, इखलास और दीगर अवामिल को मद्देनज़र रखकर अजर व सवाब 10 गुना से कहीं ज़्यादा बढ़ा भी देना, यहाँ तक कि अल्लाह ताला इंसान की नेकी का अजर बढ़ाते बढ़ाते 700 गुना कर देते। और फिर बाज़ आमाल ऐसे हैं जिनका अजर व सवाब बेहद हिसाब हो जाता है, बग़ैर हिसाब किताब के अल्लाह ताला बेतहाशा अता फरमाते। इसीलिए फरिश्तों को हुक्म यह है कि रोज़ा एक ऐसा अमल है कि वो सिर्फ ये लिखते हैं कि रोज़ेदार ने रोज़ा रखा, जबकि उसका अजर व सवाब अल्लाह ने अपने पास रखा है, वो क़यामत के दिन अल्लाह अपनी शान के मुताबिक अता फरमाए। इसलिए अमल करते हुए इस बात की तरफ बड़ा ध्यान हो कि मुकम्मल इखलास के साथ अल्लाह की रज़ा की हुसूल के लिए इंसान अच्छे से अच्छा अल्लाह के सामने बना सवार कर अमल करे, ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा उस एक काम का अजर मिल जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद जो अज़कार करते थे, उनमें से एक जिक्र ये भी है जिसकी आपने अपने सहाबी को ताकीद की कि नमाज के बाद ये कलिमात कहना ना छोड़ना, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक, या अल्लाह आप मेरी मदद फरमाएं कि मैं आपका जिक्र कर सकूं, आपका शुक्र अदा कर बजा ला सकूं, व हुस्नि इबादतिक, और ये भी कि मैं आपकी इबादत बेहतरीन अंदाज में हसीन इबादत कर सकूं, जिसके अंदर इंसान का खुशू, खुजू, तकवा, लिल्लाहियत, इखलास जमा हो जाए, तो बज़ाहिर छोटा अमल भी बहुत बड़ा हो जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक तो बंदा सिर्फ नेकी का इरादा करे तो एक नेकी लिख दी जाती है। अभी इरादा किया है, नेकी की नहीं, नीयत की है इखलास से कि ये नेकी करूंगा, और अगर कर ले तो फिर कम अज कम 10 गुना और बढ़ते बढ़ते बेहद हिसाब हो जाता है। और इसी तरह अगर गुनाह का इरादा करे तो अभी कोई गुनाह लिखा नहीं जाता, इसने सिर्फ इरादा किया।
لیکن گناہ کا ارادہ کرنے کے بعد اللہ سے ڈرتے ہوئے اس گناہ کا ارادہ چھوڑ دے کہ میں نے فلاں گناہ کرنا تھا، ارادہ کیا تھا، لیکن اللہ سے ڈرتا ہوں، سمجھ آ گئی یہ کام نہیں کرنا چاہیے، ارادہ ترک کر دیا، اللہ کے رسول نے فرمایا اس گناہ کے ارادے کو ترک کرنے پر اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ کتنی آسانیاں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ جمعہ کے دن اچھے طریقے سے صاف ستھرا ہو کر مسجد آتا ہے، کوئی لغو بات نہیں کرتا، امام کے قریب ہو کر بیٹھتا ہے اور قریب ہونے کے لیے لوگوں کی گردنیں نہیں پھیلانگتا، توجہ کے ساتھ امام کا خطبہ سنتا ہے، اس دوران کوئی اور فضول حرکتیں نہیں کرتا، یہ جمعہ اس کے آنے والے پورے جمعے تک اور مزید 3 دنوں تک یعنی 10 دنوں کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ اس لیے آپ نے فرمایا کہ ایک نیکی 10 گنا اجر و ثواب کی حامل ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ رمضان کے روزوں کے بعد جو 6 روزے شوال کے رکھ لیتا ہے فَكَأَنَّمَا صَامَ الدَّهْرَ، گویا کہ اس نے پورا سال روزے رکھے ہیں، دہر پورے کے روزے رکھے ہیں، اس لیے کہ یہ ٹوٹل 36 کے قریب روزے بن گئے اور قمری جو سال ہے وہ 360 دنوں کے قریب ہوتا ہے، تو ہر روزے کی عوض 10 دنوں کے روزوں کا اجر و ثواب ہے۔ اسی طرح ہر ماہ کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ 3 روزے رکھے ایام 20 کے 13 14 15 اس کے لیے اسی طرح ہے کہ اس نے پورا سال روزے رکھے، کیونکہ ہر مہینے یہ 3 روزے 30 روزوں کے برابر ہوئے 10 کر کے، اور سارا سال اس نے ہر مہینے یہ 3 روزے رکھے تو گویا اس نے پورا سال روزے رکھے۔ اتنا اجر و ثواب اللہ رب العزت کے ہاں انسان کے لیے ملتا ہے، اس لیے بندہ نیکیاں کرنے کی طرف آ جائے۔ پھر اسی طرح اللہ رب العزت نے ایک فضل یہ بھی فرمایا ہے، صحیح حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ گناہ کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ نے گناہ لکھنے والے فرشتے کو یہ حکم دے رکھا ہے کہ وہ اس کے گناہ کو فوراً نہ لکھے، بلکہ 6 ساعات تک 6 گھڑیوں تک رک جائے۔ اب یہ ایک گھڑی کتنی لمبی ہے ہمیں نہیں پتا، اس وقت گھنٹہ اس طرح تو نہیں ہوتا تھا گھڑی کا جس طرح پیمانہ ہمارے ہاں، حدیث کے الفاظ ہیں 6 لمحات یا 6 گھڑیاں، اب وہ کتنی طویل ہیں اللہ ہی جانتا ہے، لیکن 6 گھڑیوں تک وہ فرشتہ رکا رہتا ہے، اس کا گناہ نہیں لکھتا کہ شاید یہ توبہ کر لے، شاید اس کو احساس ہوتا ہے، شاید اس کو شرمندگی ہو جائے، اگر یہ اس دوران توبہ استغفار کر لے تو اس کا وہ گناہ لکھا ہی نہیں جاتا، اور اگر ابھی توبہ استغفار نہیں کی اور وہ گناہ لکھ دیا گیا تو یہ توبہ استغفار بعد میں کر لے تو وہ گناہ مٹا دیا جاتا ہے، اور اگر یہ اپنی اس توبہ اور استغفار پر ثابت قدم ہو جائے، اللہ کے سامنے سرخرو ہو جائے کہ دوبارہ لوٹ کر اس گناہ کی طرف نہ جائے، فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، تو ایسے بھی خوش نصیب ہیں جن کے گناہوں کو بھی اللہ رب العزت نیکیوں میں تبدیل کر دے۔ تو جس رب نے اتنی آسانیاں پیدا کی ہوں، کوئی بہت ہی بدبخت ہوگا جو مصر ہو کر اپنے آپ کو جہنم میں لے جانا چاہے تو پہنچے گا، وگرنہ اللہ نے بڑی آسانی رکھی۔ اس لیے انسان کو اس طرف توجہ کرنی چاہیے، کوئی غلطی ہو جائے اس کے مقابل فوراً نیکی کرے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا وَاتْبَعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا، جب بھی کوئی گناہ ہو جائے اس کے مقابل نیکی کیا کرو تاکہ وہ جو نیکی ہے وہ اس گناہ کے اثر کو زائل کر دے، میزان کے اندر نیکیاں بڑھ جائیں اور گناہ تھوڑا ہو جائے۔ تو اللہ رب العزت کے سامنے اس انداز میں بندہ اپنے اعمال کا محاسبہ کرتے ہوئے اپنے میزان کو بھاری کرنے کی کوشش کرتا رہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر خاص فضل فرما دیتے ہیں۔ اللہ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب۔